जनाब स्पीकर, यहाँ पे पिछले 4-5 रोज से बजट पे बहस हो रही है। मुख्तलिफ मुकर्रीन ने तजावीज़ भी पेश की हैं और अपोजिशन की तरफ से मुतअद्दिद मुकर्रीन ने मौजूदा तर्ज हुकूमत जिसमें फौज का सरबराह जो है वो हुकूमत चला रहा है, उनके रोल पे तनकीद भी की है। आपने भी एक दो दफा इंटरफेयर किया है और फौज के एहतराम जो है अराकीन को याद दिलाया है। इसी तरह ट्रेजरी बेंचेस की तरफ से भी फौज के एहतराम की बार बार जो है तकरार की गई है। मैं अपनी तकरीर के शुरू में ही कहना चाहता हूं कि मैं फौज के अदारे का एहतराम करता हूं और उतना ही एहतराम करता हूं जितना फौज आइन और आइनी अदारों का एहतराम करती है। जनाबे वाला, जिस तरह आपने डिस्कशन के शुरू में ही ये फरमाया था कि बजट की तकरीर में तमाम उन मसाइल पे बहस हो सकती है जिसमें हुकूमत की कारकर्दगी इन्वॉल्व हो। उस साइड से कोई साहब बोल रहे थे तो यहां से एतराज हुआ था कि बजट की ऊपर बहस करें, तो आपने कहा था कि मुझे मालूम है, इसलिए मैं जो बजट की फिगर्स का गोरख धंधा है उसमें पढ़ने की बजाय थोड़ा सा जो किरदार रहा है 7 साल में या कारकर्दगी रही है इस हुकूमत की, उस पर रोशनी डालना चाहूंगा। मेरे कहने का मतलब है कि मेरी तकरीर में मैं कोशिश करूंगा कि पॉलिटिकल एम्फेसिस ज्यादा हो और फाइनेंशियल एम्फेसिस जो है उसके साथ साथ चलता रहे। जनाब वाला, यहां पे बहुत सारे लोगों ने मियां नवाज शरीफ साहब की और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा के दौरे जो हुकूमत हैं उनका हवाला दिया। आज इस हुकूमत को तकरीबन 7 साल हो गए हैं बरसरे इक़्तिदार आए हुए। मियां नवाज शरीफ और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा ने दोनों अदवार अगर उनके जमा किए जाएं तो एक ने 5 साल और एक ने 5.5 साल हुकूमत की है। इसलिए जब माजी की बात करते हैं हमारे दोस्त जो उस साइड पे बैठे हुए हैं तो वो अपने 7 साला माजी पे भी जरा नजर दौड़ा लें। वजीरे मुमलकत बराए अमूर खजाना ने कहा कि इकॉनमी जो है वो टेक ऑफ पोजीशन पे आ गई हुई है। पिछले 7 साल से परवेज मुशर्रफ साहब से भी हम सुन रहे हैं ये पता नहीं कैसा जहाज है जो पिछले 7 साल से टेक ऑफ के लिए खड़ा है और ये टेक ऑफ ही नहीं कर रहा। जनाब वाला, 7 साल का ये रिकॉर्ड है कि गुर्बत बढ़ी है, महंगाई बढ़ी है, लाकानूनियत बढ़ी है, आइन और कानून शिकनी बढ़ी है। क्या क्या चीज है जिसका ग्राफ ऊपर नहीं गया और कौन कौन सी चीज है जिनका ग्राफ जो है वो नीचे नहीं आया। यहां पे बात जो है वो जागीरदाराना निजाम की भी हुई। मेरे भाई जिनका ताल्लुक एक लिसानी पार्टी से है उन्होंने जागीरदाराना निजाम की बात की। जनाब वाला, जागीरदाराना निजाम जो है एक माइंड सेट होता है। जागीरदार जो है वो जमीन की होल्डिंग या लैंड होल्डिंग से नहीं बनता, वो एक ज़हनी जो है कैफियत की पैदावार होता है। इस वक्त पाकिस्तान में अगर कोई जागीरदार तबका है तो वो सिर्फ और सिर्फ जर्नैल हैं और कोई जागीरदार तबका पाकिस्तान में नहीं है। जनाब वाला, जागीरदार तबका जो जर्नैलों पे मुश्तमिल है
اسی روایات پہ عمل کر رہا ہے جس پہ پرانے جاگیردار جو ہے عمل کرتے تھے کہ اپنی عوام کو، اپنے مزاروں کو، اپنے رعایا کو، جو 16 کروڑ عوام ہے آج کی صورتحال میں، ان پڑھ رکھو، ان کو تعلیم نہ دو۔ فیڈرل بجٹ کے اندر صرف 18 ارب روپیہ جو ہے وہ رکھا گیا ہے تعلیم کے لیے، اور دفاع کے لیے 250 ارب رکھا گیا ہے، اور اس کے علاوہ پینشنیں ڈال کے 300 ارب جو 20% بنتا ہے بجٹ کا، وہ دفاع کے لیے رکھا گیا ہے۔ جناب والا، جب ہم کسی کو پیسہ دیتے ہیں تو اس کی پرفارمنس بھی دیکھتے ہیں۔ آپ پچھلے 58 سال کے اندر، 58 سال کے اندر اگر اپنی افواج جو ہیں ان کی پرفارمنس دیکھیں تو میں اردو کا لفظ استعمال نہیں کروں گا، لیکن انگریزی میں کہوں گا کہ نہایت ڈسمل پرفارمنس جو ہے وہ رہی ہے ان کی پچھلے 58 سال میں۔ اور کسی جو بجٹ میں اس وقت ان کی ایلوکیشن ہوئی ہے ان کے اوپر ان کا حق نہیں بنتا۔ جناب والا، اگر حق بنتا ہے تو پہلے اپنا حق اسٹیبلش کریں۔ اس جو ایوان کے نمائندے ہیں عوام کے، 16 کروڑ عوام کے، ان کے آگے یہ اسٹیبلش کریں کہ ہم یہ پیسے ڈیزرو کرتے ہیں، اور ہماری پچھلے 58 سال کی پرفارمنس جو ہے وہ اس بات کی شہادت دیتی ہے۔ جناب اسپیکر، یہاں پہ ہزاروں ایکڑوں میں ایک نیا جی ایچ کیو بن رہا ہے جس کے اندر محلات تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ یہ جاگیردارانہ نظام کی عکاسی کرتا ہے، یہ جاگیردارانہ نظام کی ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے۔ آج وہ سویلین اور جو بھی چیز سویلین ہے، چاہے وہ آئین ہے یا قانون ہے یا جو چیز ہے یا روایات ہیں، اس کو کنٹیمپٹ کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور ہر چیز جس نے خاکی وردی پہنی ہوئی ہے وہ مقدس ہو جاتی ہے۔ جناب والا، میں یہاں پہ چند روز پہلے پاکستان کی افواج کے ایک چیف آف سٹاف تھے جو بعد میں گریڈ 22 کی نوکری لے کے واشنگٹن چلے گئے، فارن سیکرٹری کے جو ہے ماتحت بن کے، انہوں نے ایک انٹرویو دیا تھا۔ اس انٹرویو کی تردید کرتے ہوئے انہوں نے نیشن اخبار میں کو ایک لیٹر لکھا، اور لکھا جو بلوچستان اور وزیرستان کی جو سچویشن ہے اس کے بارے میں، کہ these are grave situations and you need to have a strong central decision maker for this. The army understands the situation better than anyone else and will never let the country down. اس کے بعد کہتے ہیں as regards the political situation, I think anyone would have taken the decision that was taken by the army in 1999. They were confronted with a situation in which they had no choice. سر، یہ سم ٹوٹل ہے اس ذہنیت کا، اس منٹیلٹی کا جو فوج کے جرنیلوں کی منٹیلٹی ہے، جو پچھلی 58 سال کی تاریخ میں پاکستانی قوم کے پیروں کی بیڑیاں بنی ہوئی ہیں۔ جناب اعلیٰ، وہ کہتے ہیں، جہانگیر کرامت صاحب کہتے ہیں، the army understands the situation better than anyone else and will never let the country down. They said the same thing in 1971 and they let the country down. ملک کی عوام کا، اس قوم کی فوج کا منہ جو ہے وہ مٹی میں رگیدا گیا۔ آج بھی وہ تصویر جو پلٹن میدان ڈھاکہ میں جنرل نیازی نے اروڑا کو یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ پنگے لائے، میں کوئی بزدل نہیں ہے گا، بھاونا نگر دا جٹ، میرا نام خواجہ آصف ہے۔ وہ آج بھی قوم وہ سین نہیں بھولی، اور یہ سیاستدانوں کی بات کرتے ہیں، سیاستدانوں نے ضرور غلطیاں کی ہیں جناب اسپیکر، ہم ان کا اعتراف بھی کرتے ہیں، لیکن ہمارے اوپر کوئی قرضہ باقی نہیں ہے۔ ہم نے کوڑوں کی شکل میں، پھانسیوں کی شکل میں، جلا وطنی کی شکل میں، قیدوں کی شکل میں اپنا قرضہ ادا کیا ہوا ہے۔ اگر قرضہ ادا کرنا ہے تو اس قوم کے جرنیلوں نے کرنا ہے، اور وہ وقت آئے گا جب قوم کے ہاتھ جو ہیں ان کے گریبان تک پہنچیں گے اور اس قرضے کی پائی پائی وصول کی جائے گی ان سے۔ جناب اسپیکر، کسی اور
اس ملک کے برادری نے اتنا قرضہ اپنا نہ کردہ گناہوں کا، وہ کہتے ہیں کو افتخار عرف کا شعر ہے کہ مٹی کی محبت میں آمد شفت سروں نے وہ قرض اتارے ہیں جو واجب بھی نہیں تھے. ذوالفقار علی بھٹو نے وہ قرض اتارا جو اس پہ واجب نہیں تھا. آج بے نظیر بھٹو اور نواز شریف وہ قرض اتارے ہیں جو ان پہ واجب نہیں تھا. اور جو قرض جرنیلوں پہ ایوب خان سے لے کے پرویز مشرف تک جو ان پہ واجب ہیں وہ ادا کیے جائیں گے اور ہم ان سے وصول کریں گے. جناب والا صرف 63G نہیں ہے آئین کے اندر، 244 بھی آرٹیکل ہے اور 6 آرٹیکل بھی ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر. کانسٹیٹیوشن صرف فوج کے کردار پہ بات کرنے سے ہمیں منع نہیں کرتا، پر جب فوج جو اپنے کردار سے تجاوز کرتی ہے اس کی سزا بھی تجویز کرتا ہے. جناب اسپیکر، آج میرے وطن کا بدن جو ہے لہو لہو ہے. بلوچستان ہو یا وزیرستان ہو، وہ پاکستان کا لہو بہ رہا ہے. اگر آج پنجاب خاموش رہا تو تاریخ پنجاب کو کبھی معاف نہیں کرے گی. بنگالیوں پہ ظلم ہوا، بنگالیوں کا استحصال ہوا، پنجاب خاموش رہا، پنجاب جرم میں شامل رہا، پنجاب کولیبریٹر بن گیا. آج پنجاب کولیبریٹر نہیں بنے گا. میں پنجابی یہاں پہ جتنے پنجابی ایم این اے ہیں اپنے بلوچی بھائیوں کے لیے اور پختون بھائیوں کے لیے آواز اٹھائیں گے، آواز اٹھائیں گے اور ان سے کندھے سے کندھا ملا کے ظالم کی گولیوں کا بھی جواب دیں گے اور ان کو گولیوں کے اور ظلم سے برداشت کرنے سے انکار کرتے ہیں. بہت خوب، بہت خوب. جناب والا، یہ وہی وزیری ہیں کہ جب پاکستان کی فوج نے آزاد کشمیر میں جانے سے انکار کیا تھا تو یہ لشکر لے کے گئے اور آج جو آزاد کشمیر آپ کے پاس ہے انہوں نے آزاد کروایا تھا. یہ پاکستانی فوج کا تحفہ نہیں ہے، یہ ان قبائلی لشکروں کا تحفہ ہے جنہوں نے وطن عزیز کی آزادی کے 6 ماہ بعد بھی اپنے خون کا نذرانہ پیش کیا. جناب والا، سینکڑوں اور ہزاروں ارب بلکہ ٹینز آف تھاؤزنڈز آف بلینز آف روپیز اینڈ ڈالرز جو ہے ہم نے پچھلے 58 سال پہ دفاعی بجٹ پہ خرچ کیے. اور داستان کیا ہے؟ 48، 65، 71، 84 اور 99. کوئی آزاد کمیشن جو ہے اس ملک کے نمائندوں کا اگر بٹھا دیں اور ان 5 جنگوں کی انکوائری کروائیں تو کسی بھی شخص میں ایک رتی بر بھی جو سیلف ریسپیکٹ ہوگا تو اس کا سر جو ہے جھک جائے گا. لیکن آج بھی یہ پوری امپیونٹی کے ساتھ اپنا سینہ چوڑا کر کے ڈیفنس بجٹ کو کلیم کر رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں قوم سے. قوم کی ہڈیوں سے گوشت تک جو ہے انہوں نے نچوڑ لیا ہے اور اتار لیا ہے. قوم ایبجیکٹ پاورٹی میں رہ رہی ہے، قوم جاہل ہے، مفلس ہے، غریب ہے، پانی کا پینے کا پانی نہیں ملتا، اگر پیتی ہے تو اس کو گیسٹرنٹائٹس ہوتا ہے، اس کو ہائپرٹائٹس اے اور بی اور سی ہوتا ہے. آج وزیر تعلیم جو وفاقی وزیر تعلیم ہے انہوں نے ایجوکیشن کے متعلق آج سے 2 ہفتے پہلے کہا کہ صرف پنجاب میں 20,000 ایسے اسکول ہیں جن کی نہ دیواریں ہیں، نہ ان میں لیٹرینز ہیں اور نہ ان میں بنیادی سہولیات ہیں بچوں کے لیے. اور انہوں نے کہا کہ جو ایجوکیشن اس وقت ہم اپنی اگلی آنے والی نسل کو امپارٹ کر رہے ہیں، اپنے مستقبل کو تعمیر کر رہے ہیں، وہ ایجوکیشن ناکافی ہے، وہ فالٹی ہے ایٹ بیسٹ. یہ ان کے وزیر تعلیم کا بیان ہے. اور جس طرح میرا بھائی چودھری منظور کہہ رہا تھا کہ غریبوں کے لیے کتابیں اور ہیں، امیروں کے لیے کتابیں اور ہیں، امیروں کے لیے اسپتال اور ہیں، غریبوں کے لیے اسپتال اور ہیں. اگر یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے پاکستان، میں مانتا ہوں یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے، اگر یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے تو صرف اور صرف پاکستان کی افواج کے لیے ویلفیئر اسٹیٹ ہے، پاکستان کے عوام کے لیے یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے. اگر یہ گارنٹی کرتی ہے کریڈل ٹو گریو
वेलफेयर का या गारंटी करती है उनकी तालीम का, उनकी हेल्थ का, उनकी अय्याशियों का, उनकी जायदाद का, उनके प्लॉटों का, उनके फ्लैटों का, उनके कोठियों का, तो सिर्फ और सिर्फ जो है एक मखसूस तबका जिसने इस मुल्क के ऊपर 43 साल हुकूमत करते हो गए हैं, और उनसे कोई आज तक सवाल नहीं पूछा किसी ने कि आप लोगों ने इन सालों में इस कौम का क्या बनाया है। बिगाड़ा जो कुछ है वो हमारे सामने है। आज ये अवान इस बात की शहादत देता है कि 40 साल की फौजी हुकूमत ने इस अवान को जन्म दिया है। खान साहब वाइंड अप करें आप। सर मैं बिल्कुल वाइंड अप करने वाला हूं। जनाब वाला, अगर आप लोग हुकूमत करने का आपको शौक है और आपके हुकूमत के अरमान ही पूरे नहीं होते, तो आपको फिर तनकीद भी सुनना पड़ेगी, फिर आपको अपने किरदार के ऊपर नुक्ताचीनी भी सुनना पड़ेगी। कोई चीज बगैर जिम्मेदारी के नहीं आती, और इस तमाम खित्ते के अंदर जिसको साउथ एशिया कहते हैं, ये क्लंक का टीका, ये फौजी हुकूमत का जो स्टिग्मा है, सिर्फ और सिर्फ जो है पाकिस्तान के ऊपर लगा हुआ है। खालदा जिया ने आज से 2 साल कबल अपने चीफ ऑफ स्टाफ को बरतरफ किया। मैंने एक महफिल में किसी से पूछा अपने हल्के में कि अखबार में एक छोटी सी सुर्खी आई है कि उसने अपने चीफ ऑफ स्टाफ को बरतरफ किया है और एक नया चीफ ऑफ स्टाफ को मेजर जनरल एम्बेसडर था उसको बना दिया है। कोई हलचल नहीं मची, कोई गड़बड़ नहीं हुई, कोई गवर्नमेंट ओवरथ्रो नहीं हुई, कोई असेंबलियां डिसॉल्व नहीं हुई, कोई असेंबलियां सस्पेंड नहीं हुई। तो एक शख्स जो पढ़ा हुआ नहीं था लेकिन स्ट्रीट वाइज था, वो कहने लगा कि वहां पे पीएमए के ट्रेंड जरनैल मुक गए ने उत्थे, ऐस माने उत्थे इनकलाब नहीं आया है, उन्होंने अपने ट्रेंड जरनैल ने उत्थे। जनाब वाला, ये एक कल्चर का पैदावार है, वो कल्चर जो इनको सिखाता है कि सिविलियंस आर ब्लडी सिविलियंस, सिविलियंस जो है वो तुम्हारे मुजारे हैं और ये मुल्क तुम्हारी जागीर है। आज मैं एक मुजारा इस ऐवान में खड़े होकर कहता हूं कि मैं अपने राइट्स की इमेंसिपेशन के लिए, अपने हकूक की वापसी के लिए ऐलान बगावत करता हूं अपने जागीरदारों के खिलाफ। खत्म करेगा, बहुत टाइम हो गया। जनाब वाला, ये डैम करके पिछले 2 साल से सारी कौम को डैम फूल बनाया जा रहा है। ये खत्म करते हैं फिर आपको देता हूं जी। हाँ साहब, खत्म करें आप। जनाब वाला, जब कोई सियासी नारा नहीं खत्म करते मिलता फिर आपको टाइम देता हूं, तो कभी भंडारा साहब इनके बाद फौरन आपको देता हूं। भंडारे बर्दाश्त करो। ये बस मैं वाइंड अप करा रहा हूं ना, फिर लंबी हो जाएगी बात। समय मैं वाइंड अप करता हूं सर, ये जब कोई नारा नहीं मिलता तो फिर ये सियासी मकसद के लिए बाद इश्यूज को उठाते हैं। कभी डैम्स का इशू उठाते हैं, कभी कवानीन में तब्दीली का इशू उठाते हैं जिसमें हदूद ऑर्डिनेंस और ब्लास्फेमी लॉ है, और इस किस्म के इशू वक्तन फौक्तन जो है उठा